बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गुफरान चुगताई। गुज़श्ता 10 दिनों से ज़ायद तहरीके लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से धरना जारी था, जिसकी वजह से बहुत सी मुश्किलात थी। जीटी रोड को भी बंद किया गया और इस मामले में मज़ीद ख़राबी पैदा होती गई जब मुख्तलिफ वज़रा ने इस पर तरह तरह के बयानात देने शुरू किए। तो आज एक अहम इजलास हुआ वफाकी काबीना का, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने वज़रा को और काबीना के अरकान को बयानबाजी से रोक दिया। इसके साथ जो मुआहदा हुकूमत और कलदन तंजीम के दरमियान तय पाया, उसके मुताबिक लोगों को रिहा करना भी शुरू कर दिया गया। तकरीबन 1060 के करीब कारकुनों को रिहा किया गया। इस मामले पर आज बात करेंगे। इसके बाद कौमी एहतसाब ब्यूरो का जो तीसरा तरमीमी ऑर्डिनेंस है, उसके हवाले से भी अब बहुत सारे एतराज़ात आने शुरू हो गए अपोजिशन जमातों की जानिब से कि क्या ये करप्शन का रास्ता रोका गया है या हुकूमत ने अपने आप एहतसाब से बचाने के लिए ये ऑर्डिनेंस जारी किया है। इस मामले पर भी बात होगी। और उसके बाद एक अवामी मसला है जिसे अब महंगाई की वजह से, महंगाई का तूफान है और बिजली की कीमत में ₹1.68 फी यूनिट इजाफा होने जा रहा है। नेपरा ने इस हवाले से जो है वो उसकी दरख्वास्त समात मुकम्मल कर ली और फिर औसत टैरिफ ₹15.36 का हो जाएगा। इस मामले पर भी माहिरीन की राय लेंगे। और आज खेलों के मैदान से पाकिस्तान और नामीबिया का मैच जारी है। क्या सूरत हाल बनती है? तकरीबन पाकिस्तान ये मैच जीत चुका है, लेकिन इसके क्या असरात होंगे आगे टूर्नामेंट पर, उस पर बात करेंगे। इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं नामवर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार और कॉलमिस्ट जनाब उस्ताद मोहतरम सज्जाद मीर साहब। मीर साहब, सबसे पहले तो बात करते हैं कलदन तंजीम के हवाले से। मुआहदा तय पा गया, आज एक सेनेट में भी करारदाद जमा करवाई गई कि इसकी जो भी मामलात उन्हें बहस के लिए पेश किया जाए, क्योंकि जब मुआहदा होता है हुकूमत पूरा नहीं कर पाती तो फिर अवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। क्या कहेंगे आप? देखिए, अमल दरामद तो शुरू हो गया। इस पर कुछ भी कहा जाए, जब पहले दिन उलमा का वफद मिलकर बाहर आया तो उस वक्त कहा गया था सरकार के तौर पर कि और जगह भी मुज़ाकरात हो रहे हैं और जगह के मुज़ाकरात की तस्वीर शाया हुई, जहां आर्मी चीफ सिविलियन कपड़ों में, कल भी बहस कर चुका था, मुफ्ती मजीब के साथ और जो सैलानी वाले बशीर फारूकी साहब के साथ और अकील अब्बास डैडी के साथ। लेकिन ये लोग कितना इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। अकील अब्बास डैडी हो, जमल रियाज हो और इस तरह के बहुत से लोग हैं, पॉजिटिव मानों में कह रहा हूँ। वो उनकी चार की तस्वीर जारी कर दी गई कि मुज़ाकरात असल तो यहाँ हुए हैं और उसके नतीजे के तौर पर ये हुआ। अब देखें ना, एक तरफ मुफ्ती मुनीब ग्रंटर है और अब कहा जा रहा है, साफ लफ्ज़ों में कहा जा रहा है कि दूसरी तरफ ग्रंटर आर्मी चीफ खुद है, या ना आप ISI चीफ हैं, ना कोई और है, ना हुकूमत का कोई तर्जमान उसका चीफ है, बल्कि आर्मी चीफ खुद है। देखिए, मुल्क की आपने सलामती खतरे में डाल दी। 6 बार 5 बार वो धरने के लिए आए, क्यों आए? वजह क्या हुई? पहला धरना जो था वो जिस चीज पे किया गया उसके बारे में कहा जाता है कि वो जो तरमीम आइन में की गई थी वो तरमीम थी नहीं, और जो लोग तरमीम के जिम्मेदार थे वो इस्तीफा देने को भी तैयार थे कि जान छोड़ो। सही। लेकिन उस वक्त हुकूमत कुछ नहीं कर सकी। फिर उन्हें लिफाफे बांटे गए। काजी फाइज़ का जो उसका फैसला है मुकदमे का, जिसपे चौधरी निसार भी चीखे थे, उसको जारी होना चाहिए बाकायदा उर्दू में तर्जमा करके। हमारे कई फैसले इन दिनों में ऐसे आए हैं जिनको उर्दू में तर्जमा करके और उस पर कमेंट्री के साथ कोई मेरे जैसे टेढ़ दिमाग के आदमी को बैठा दिया जाए, ले आए कोई बैलेंस संजीदा किस्म का भी, वो कमेंट्री भी करे कि इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब, समझ आए लोगों को कि हमारे साथ हो क्या रहा है। ठीक है। मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा जनाब डॉक्टर फरीद प्राचा साहब। जानते हैं कि इस मुआहदे के हवाले से क्या समरात होंगे इसके? यानी कि उनका नुक्ता नजर भी मालूम करना चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने मतलब ही वॉज नॉट पार्टी टू दैट। जी हाँ, वो मजहबी तबका भी है, सियासी भी हैं और सारी चीजों के कॉन्सिक्वेंसेस भी जानते हैं। उन्हें पता है कि प्रोटेस्ट करना हो, धरना देना हो, रैली निकालनी हो, कब करना है कब नहीं करना, ये भी पाकिस्तान की मुनज़्ज़म तरीन जमात कहा जाता है। यहाँ क्या सूरत हाल है, इस पर हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्राचा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। साहब, क्या नक्शा सामने तो नजर आना शुरू हो गया है, कुछ रहाई भी शुरू हो गई और कुछ ये भी लगता है कल अदम खत्म कर दिया जाएगा। हाँ, ये सवाल रहेगा कल अदम जब करार दिया गया था तो क्यों दिया गया था और किसने दिया था और किसके कहने पर फिर उस बात को सुप्रीम कोर्ट पे नहीं ले जाया गया और पार्टी को सियासत से निकालने के लिए सारा किस्सा क्या नजर क्या आता है? आप लोगों को क्या तज़किया इस बारे में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जो कुछ है ये मुसलसल हो रहा है, यानी पिछला धरना भी जो इनका था
ٹی ایل پی کا اور اب بھی اس سب میں اتنے مختلف قسم کی پیچ در پیچ کہانیاں ہیں کہ انسان حیران ہوتا ہے کہ یہ کیا کھیل ہے. یعنی ہم کس ریاست میں رہ رہے ہیں, یہاں پر کیا کھیل ہو رہے ہیں. کسی کو لوگوں کی جان و مال کی پرواہ نہیں ہے کہ 15 دن ہو گئے ہیں. یعنی ایک علاقے کے اندر پوری زندگی معطل ہے اور کوئی اب جو کچھ ہے, یعنی یہی کچھ جو اب ہوا ہے یہ اس کے شروع ہونے سے بھی پہلے ہو سکتا تھا, جب ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ہمارے ساتھ وعدے کیے گئے ہیں, ہمارے اس کو پورا کیا جائے. تو حکومت اس وقت سیریس بات ان سے کر سکتی تھی. یہی علماء جو اب ڈالے گئے ہیں یہ علماء پہلے بھی ہو سکتے تھے. اور اس کے بعد یہ کہ معاملات کو کہیں سمیٹ کر, یعنی اتنا بڑا تماشا لگانے کے بغیر بھی ہو سکتا تھا. بیرون ملک ہمارا کیا امیج بن رہا ہے, بیرون ملک لوگ کس انتشار ذہنی کا شکار ہو رہے ہیں, اور کھیل کسی کا ہے, کسی کا کس وجہ سے کیا کھیل ہے, کب سمیٹ لیا جائے, کب پھیلا دیا جائے. تو عجیب و غریب سی یہ کہانی ہے. اب ہم سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہوا, یعنی اس درجے میں بھی جب آ کے, تو پھر بھی یہ بہرحال بہتر ہے کہ معاملات کو اور بہت بڑے بگاڑ سے کچھ ٹھیک کرنے کی طرف لایا گیا ہے. اور اب اگر اعتماد ایک مرتبہ پھر مجروح ہو گیا کہ حکومت کے وزراء یا حکومت کے معاہدے کرنے والے جھوٹ پر جھوٹ ہی بولتے ہیں اور کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے, تو پھر ہمیں نہیں سمجھنا چاہیے کہ جو کوئی بھی تنظیم ہے جو غیر قانونی راستوں کی طرف آتی ہے اس کو پھر قانونی راستوں کی طرف کب لایا جائے گا. یعنی اب ٹی ایل پی کو اگر انتخاب کی طرف لایا جائے, جس طرح جماعت دعویٰ جو ہے وہ بھی ایک بلاخر انتخابی سیاست کی طرف آ گئی, تو یہ ٹھیک ہے, اچھی بات ہے یعنی ان کا. لیکن اس کے بجائے اگر معاملات کو بگاڑ کر اس طرح سے کیا جائے تو یہ بہت ہی خطرناک ہے. اور اس پہ مطلب کسی کو کیا مورد الزام ٹھہرانا ہے, بنیادی ذمہ داری تو ہر صورت میں حکومت کی اچھا پراج صاحب, ایک اچھی بات یہ نہیں ہوئی کہ مفتی منیب جیسا سنجیدہ اور متین آدمی جو ہے وہ اس طرف سے بات کر رہا ہے بجائے کسی خطیب کو یا کسی مشائخ میں سے کسی, میں کچھ نہیں کہنا چاہتا, ان میں سے کسی کو کہا جاتا مفتی منیب ہے ادھر سے, اور ادھر سے آرمی چیف خود انٹرسٹ لے رہے ہیں, کوئی ایجنسی بھی نہیں ہے, کوئی حکومت کا نمائندہ بھی نہیں ہے. تو کیا یہ کوئی ایک پازیٹیو بات ہوئی ہے, کیا ہوا ہے, یا اس کو آپ نیگیٹو؟ میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ یہی چیزیں پہلے بھی ہو سکتی تھی نا. یعنی مفتی منیب صاحب جیسا ایک دانشمند آدمی اور متحمل مزاج ہے اور درد دل رکھنے والا, ان کو پہلے بھی شامل کیا جا سکتا تھا. یعنی جو کچھ بھی, یعنی کوئی پولیس کا نقصان ہوا, کوئی ٹی ایل پی کے کارکنوں کا ہوا, بہرحال وہ پاکستانی شہری ہیں, وہ مسلمان ہیں, ان کی قیمتی جانیں ہیں, ان کے بچے ہیں, ان کے گھر بار والے ہیں. تو اس لحاظ سے یعنی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ مفتی صاحب کا آنا انتہائی مفید ہے. اور مفتی صاحب نے پہلے یہ کہا کہ یہ غیر سنجیدہ افراد جو ہے اگر یہ ہوں گے تو میں شامل نہیں ہوں گا. تو بہرحال یہ بھی ایک بڑی اچھی بات تھی کہ انہوں نے سمجھا کہ یہ شیخ رشید اور فواد چودھری اور وغیرہ وغیرہ ان کے ہاتھوں میں, تو جب بھی کوئی چیز آئے گی اس کو کوئی وہ نتیجہ خیز نہیں ہوگی. تو چلیں اب یعنی خود آرمی چیف کا آنا اور یہ سارے معاملے کا کسی طرف جانا وہ بہتر ہے, جس میں جتنے تیقن کے ساتھ یہ بات کہی گئی ہے کہ اب آئندہ جو ہے وہ یہ نہیں آئیں گے اس طرف دھرنوں کی طرف. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی یقین ان کو بھی دلایا گیا ہے کہ اگر آپ پالیٹکس کریں گے تو آپ کے راستے میں رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی, اور یہ بھی کہ جو کالعدم کا معاملہ ہے یہ بھی ختم کیا جائے گا. تو سعد رضوی صاحب کی بھی رہائی کی طرف, یعنی جب حکومت اپیل واپس لے رہی ہے تو اس طرف معاملہ جو ہے ان کو تو رہا کر دیا گیا تھا, ہائی کورٹ نے رہا کر دیا تھا, انہوں نے پھر وہ امتناعی قوانین کے تحت اندر کر کے مقدمات قائم کر دیے. بالکل بالکل. تو اب بھی یہ ہے جی کہ جن پر کیسز ہیں ان کے کیسز بھی ہم اس طرح سے دیکھے جائیں کہ حقائق کے مطابق ہے. باقی تو 16 ایم پی او کے لوگ ہیں, ان کو تو رہا کرنے کی بات ہو رہی ہے, لیکن جو ان پر کیسز ہیں ان کے بھی کیسز اگر فی الواقعہ وہ مجرم ہے
تو قانون کے تقاضے پورے کیے جائیں، اور اگر نہیں ہے تو اسی طرح حکومت اپنی سطح پہ بھی دیکھے نا کہ اگر فائرنگ کرتے ہوئے یعنی جو مجموعوں کو کنٹرول کرنے کے ایس او پیز ہوتے ہیں، ہوائی فائرنگ ہے، ٹانگوں پہ مارنا ہے، یہ ڈائریکٹ گولیاں مارنے والے کون لوگ تھے اور کنہوں نے یہ کیا، اس چیز کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اسی کے اندر وہ بات بھی آ جاتی ہے کہ جو طاہر القادری صاحب کے اس وقت ہوا تھا تو بہرحال اس کو بھی کسی طرف جانا چاہیے، اور اس کی بھی جے آئی ٹی وغیرہ مختلف بنتی رہتی ہیں لیکن کوئی نتیجہ خیزی نہیں ہوتی۔ تو کوئی بھی واقعہ ہو، کسی کے بارے میں بھی ہو، بہرحال طاقت کا اندھا استعمال ہے، ریاستی طاقت کا اندھا استعمال بھی انتہائی خطرناک ہے۔ ٹھیک بات، ٹھیک بات۔ بہت شکریہ آپ کا فرید احمد پراچا صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ بہت شکریہ فرید آپ نے صاحب۔ ہماری دیکھیے یہ بہت یہ مذہبی لوگ بھی ہیں، سیاسی لوگ بھی ہیں اور اعتدال پسند بھی ہیں۔ انہوں نے دھرنے بھی دیے ہیں، ریلیاں بھی نکالی ہیں، لیکن کبھی تشدد کا راستہ اختیار نہیں کیا۔ تو میرے خیال میں ان کا اس بات کو سمجھنا اور سمجھ کر بیان کرنا یہ معنی خیز ہوا کرتا ہے۔ میر صاحب، جن لوگوں کا خون اس راہ میں بہا ہے ان کے بارے میں کیا کہیں؟ وہ پولیس والے ہوں یا کارکنان ہوں، جن لوگوں کا خون اس راہ میں بہا ہے، ہم بے شمار وہ رائے گاہ جائے گا؟ دیکھیں نا، بے شمار خون بہا ہے اس راہ میں، اور اس کے نتیجے کے طور پر سلمان تاثیر کا خون بہا تھا نا، ہم نے ممتاز قادری کو پھانسی پر لٹکا دیا، کیا نکلا؟ تحریک نے جنم لیا نہیں، اور اس کے بعد بے شمار لوگوں کا خون بہا طریقے طالبان پاکستان کے تحت۔ آج ہم ان سے مذاکرات کر رہے ہیں۔ ایم کیو ایم نے کتنے لوگوں کا خون بہایا؟ ایم کیو ایم لندن کو ہم نے بین کر دیا، نام نہاد لندن اس کو کہہ کے، الطاف حسین کو، اور باقی جو ایم کیو ایم یہاں ہے ان میں کتنے لوگوں پر مقدمے تھے جو ہم نے گول کرا دیے۔ یہ نا، اور یہ اور کیا ہے؟ اگر کوئی قوم کسی وقت میں تشدد کی راہ پہ چلی جاتی ہے، کوئی ٹولہ، کوئی گروپ، کوئی جتھا، تو اس کو راستے پہ لانے کے لیے اب جن کا خون بہا اب مقدمے قائم کریں ان پہ نا جی۔ آپ کیوں ابھی تک آپ ماڈل ٹاؤن کیس کا فیصلہ کیوں نہیں کر سکے؟ صحیح۔ وہ شہباز شریف کے گلے پڑا ہوا ہے یا شریفوں کے گلے پڑا ہوا ہے، پھر مقدمہ پولیس والوں پہ ہو گیا، ان کو آرڈر کس نے دیے تھے؟ آج تک طے کیوں نہیں ہو پاتا؟ مسٹری ہے۔ فیصل آباد کے دھرنے پہ مقدمے کا فیصلہ بھی آ گیا، پھر بھی طے نہیں کر پائے ہم۔ تو میرے سے اس سے تو یہ نتیجہ نکلتا ہے اگر آپ طاقتور ہیں، آپ کے پاس پاور ہے، تو پھر آپ کچھ بھی کر لیں، آخر میں جو ہے وہ معاملہ نہیں، ہم سچ نہیں بولتے، ہم پورا سچ سننے کی پوزیشن میں نہیں ہیں یا موڈ میں نہیں ہیں، یا ہماری عادت نہیں ہے، ہمارا رویہ نہیں ہے۔ میر صاحب پورا سچ کیا ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کا جناب سار رانا صاحب، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی، سار رانا صاحب سے پوچھتے ہیں۔ ماشاءاللہ انہوں نے دنیا دیکھی ہے، صحافت تو کی ہے، لیکن دنیا بھی دیکھی بہت اچھی طرح، یہ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم سار رانا صاحب۔ سر السلام علیکم سر السلام علیکم۔ کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو دھرنا ختم ہوا، پھر طے ہوا، پھر مذاکرات بھی ہوئے، پھر قرائیاں ہوئیں، کالا دم بھی ختم ہو جائے گا، کن لوگ بھی سنجیدہ نظر آتے ہیں جو گئے تھے؟ مثلا مفتی مجیب صاحب کا آنا معنی خیز ہے، آرمی چیف کا اس میں آنا معنی خیز، کیا کہیں گے اس پر پوری صورتحال پر؟ دیکھیں سر، صورتحال تو دیکھیں آج حکومت نے کہا ہے کہ جی ہم اب جو وہ اپیل انہوں نے کی تھی سعد رضوی صاحب کے حوالے سے اس پہ سٹینڈ نہیں کریں گے، اور اگر وہ رہا ہوتے ہیں تو ہم اس کے خلاف جو انہوں نے یہ اپیل کی تھی وہ واپس لے رہے ہیں۔ تو اگر یہی سب کچھ کرنا تھا تو یہ تو پہلے بھی ہو سکتا تھا۔ اور دوسری بات یہ کہ علماء کرام نے بہت اچھا رول ادا کیا، پھر آرمی چیف صاحب کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے بھی بہت اچھا رول ادا کیا، لیکن اس سے ایک بات ذرا ثابت ہوئی کہ ریاست اور جو حکومت ہے وہ شاید نہیں ایگزسٹ کرتی، اور اس ایگزسٹ کچھ کوئی اور ہی کرتا ہے۔ تو یہ بڑی ایک میری نظر میں تو مایوس کن صورتحال ہے کہ اگر ڈیموکریٹک حکومتیں اپنے معاملات نہیں حل کر سکتی، سالو کر سکتی، اور ہر دفعہ فوج کو ریسکیو آپریشن کرنا پڑتا ہے، تو ہم کیوں الزام دھرتے ہیں کہ جی فوج ہر چیز میں مداخلت کرتی ہے اگر ہم اپنی کیپیبلٹی ہی نہیں شو کر سکتے یا پروف کر سکتے؟ تو
دوسری بات یہ سر، ایک چیز میں نے آپ کو سے کہ آپ سینئر ہیں، میں نے آپ سے بہت سیکھا ہے. میں نے آپ سے بھی پوچھنی تھی کہ سر یہ جو علماء اکرام گئے تھے پورے پاکستان سے، کیا انہوں نے اس مذاکرات کے اندر وہ جو پولیس والے شہید ہوئے ان کے خون کو بھی ملوز خاطر رکھا؟ یا اسلام یہ کہتا ہے کہ جو لوگ شہید ہو جاتے ہیں اپنے ڈیوٹی میں مارے جاتے ہیں تو کچھ معاہدوں کے لیے ان کے خون کو نظر انداز کر دینا چاہیے اور ان کی جانوں کی، ان کے گھر والوں کی مزریز کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی؟ اچھا، ان علماء اور مشائخ کے بارے میں تو مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن مفتی منیب صاحب نے جب آغاز کیا اپنی گفتگو کا تو آغاز بڑا خوبصورت کیا. انہوں نے کہا کہ فوج کے شہداء، پولیس کے شہید اور اس کے ساتھ حرمت رسول پر جذبات پہ آ کر اپنی جان دینے والے شہداء، سب کے لیے دعائے مغفرت. انہوں نے تینوں کو ایک کیا کھاتے میں ڈال دیا. مغفرت سے معاملہ حل ہو جائے گا؟ کیا وہ جو خاندان آج بھی ایک ASI شہید ہوا ہے زخموں کی تاب نہ لا کے، کیا مفتی منیب صاحب کی دعائے مغفرت کے زخم بھر جائیں گے یا ان کے گھر کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ یا ریاست آئلی قوانین اور دنیا کے تمام قوانین اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ دو متحارب گروپوں میں معاہدے کے دوران جو مارے جانے والے لوگ ہوتے ہیں ناحق، ان کے خون کو نظر انداز کر دیا جائے؟ کسی اس پورے معاہدے میں کہیں کوئی ایک شک ایسی ہے جس میں یہ لکھا گیا ہو کہ پولیس کو مارنے والے لوگوں پہ کمپرومائز نہیں ہوگا، either it is from the side of TPL اور from the government؟ کیا یہ کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر اس بات کی اجازت ہوتی ہے کہ جن لوگوں کو سڑکوں پہ مار دیا جائے ان کو اگنور کر کے ان کی قبروں پہ پیر رکھ کے معاہدے کر کے کہا جائے اچھا کہ مٹی پاؤ آگے وہ چلو؟ کچھ کہا جا رہا ہے کہ شاید دھرنا دینے والوں میں بھی کچھ لوگ شہید ہوئے ہیں، کیسا ہے؟ جی میں تو دونوں سائیڈ کی بات کر رہا ہوں. اگر شہید ہوئے ہیں اور ان کا کوئی ثبوت ہے اور کہیں پہ ان کی کا کوئی ایسا نشان موجود ہے کہ وہ شہید ہوئے ہیں تو ان کا بھی مقدمہ ہونا چاہیے. لیکن پولیس اہلکاروں کے اوپر جو 250-300 زخمی ہوئے ہیں، 6-7 شہید ہوئے ہیں، میں مسلسل انہیں شہید کہہ رہا ہوں، کیا ان کو مارنے والوں کو کہیں ڈٹرمنٹ نہیں کیا جائے گا؟ بس ختم ہو گئی، مٹی پا دی اور کہا جی چونکہ صاحب کو رہا کر دو اور TPL آئندہ سے وہ یہ نہیں کہے گی اور وہ فلاں یوں نہیں کرے گا اور یہ جو مر گئے ان کی خیر ہے، کوئی بات نہیں. سر کیا مہذب معاشروں میں اور آزاد ریاستوں میں اسی طرح معاہدے ہوتے ہیں؟ سر بڑا آپ کا بڑا جینوئن سوال ہے اور بہت سے سوالات اس پورے معاہدے سے یہ بھی اٹھا ہے کہ شفاف کیوں نہیں ہے، اس کو اوپن کیوں نہیں کیا جاتا. بس کچھ یہی خیال ہے کہ معاملہ اتنا بگڑ چکا تھا کہ کوئی آؤٹ آف باکس سلوشن جا کے سوچا گیا اور وہ لوگ بھی سامنے آئے جو ان معاملات پہ سامنے نہیں آتے. اب میری سن لیجیے نا، آؤٹ آف باکس کیا؟ مفتی منیب کہتے ہیں کہ جی TPL نے تو کبھی یہ کہا ہی نہیں کہ فرانسیسی سفیر کو باہر نکالو. وہ تو اس سے پہلے دوسرے لوگ بھی کہتے رہے کہ انہوں نے کہا ہی نہیں. اچھا تو پھر اگر نہیں اور یا مقبول جان کہتے ہیں ہمارے پاس ایویڈنس ثبوت موجود نہیں ہے کہ یہ نعرے لگتے رہے ان کے جلسوں میں؟ کیا سعد رضوی صاحب کے بیانات موجود نہیں ہے بطور ثبوت؟ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ اب جو مذاکرات ہو رہے تھے صلح صفائی کے لیے فرانسیسی سفیر کا ذکر ہی نہیں تھا. اور یا مقبول جان بھی یہ کہتے ہیں کہ میں گیا تھا، مجھے بھی یہی کہا انہوں نے. تو سر پھر کس لیے نکلے تھے یہ لوگ؟ یہ نکلے تھے سعد رضوی صاحب کو رہا کرانے کے لیے، یہ نکلے تھے اپنے آپ کو کالعدب ختم کرانے کے لیے، یہ نکلے تھے کہ جو معاہدہ آپ نے کیا تھا اس کو پورا نہیں کیا، وغیرہ وغیرہ. تو کیا ہمارے پاس میں آپ کو ویڈیو شیئر کر جس میں فرانسیسی سفیر کے خلاف آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو وہ شرائط رکھ رہے تھے اس پر سے وہ تھی نہیں. سر آپ بھی میں پھر کہہ رہا ہوں، میں نے تو آپ سے صحافت سیکھی ہے. بات یہ ہے کہ بالکل وہ مفتی صاحب کا یہ کہنا بالکل 100% درست ہے کہ یہ جو وزراء ہیں یہ بہت جھوٹے ہیں، یہ صبح کچھ کہتے ہیں اور شام کو کچھ کہتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے علماء بھی سچے نہیں ہیں، وہ آئی واش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ اتنی بڑی حقیقت، میری اطلاع تو یہ ہے کہ جو 15 علماء ملے تھے حقیقت کو وہ ماننے پہ ہی نہیں تیار ہو رہے. میری اطلاع تو یہ جو 15 علماء ملے تھے وہ بھی پریس بریفنگ میں بیٹھنا چاہتے تھے لیکن مفتی منیب نے انکار کر دیا.
जी सर, ये लगता है कि वो हट गए ना, कई चैनल थे, वो अहले सुन्नत के 18 उलमा थे, उन्होंने, मैंने क्योंकि मैं खुद प्रोग्राम करता हूँ और मैंने साहबजादा हामिद रजा साहब का से भी पर किया उनका, तो उन्होंने कैटेगोरिकली कहा कि इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं, ये अकेले मुफ्ती मुनीब साहब का है, और मुफ्ती मुनीब साहब ने कहा था कि मैं बस अल्लाह अकेला आपको इसका क्रेडिट खुश लूंगा। करे। एक तरफ वो उलमा मिल रहे थे, दूसरी तरफ मुज़ाकरात अलग से हो रहे थे, सीधी बात है, और वो तय हो गए और ये देखते रह गए, भाई यही कहा जा सकता है। मैं और कुछ नहीं कहना चाहता। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया साहब, आपने बहुत गहराई साराना से साहब, बहुत मामले को शुक्रिया सामने रखा है सर। ये कोई बात सवाल उन्होंने कही, था मैं सर उस पर ज्यादा जोर नहीं देना चाहता, लेकिन बात उन्होंने सही की है। जो उलमा मिले थे ना, उनमें से असल तो वो है जो सियासी किस्म के भी लोग भी हैं, मशाइख कराम तो हैं। अब शरकतपुर की गद्दी पर अगर जिले में वो मुस्लिम लीग के टिकट पे इलेक्ट हुए थे, अब वो तहरीक इंसाफ में चले आए। सही। अच्छा, वो बहुत बड़े खानवादे के बुजुर्ग हैं। मौलाना शेख मोहम्मद शरकपरी कोई मामूली आदमी थोड़े थे। सही। उनकी औलाद में से भी कुछ लोगों से मिला हूं, ये इनके शायद वालिद होंगे, जमील अहमद शरकपुरी साहब, जी, बड़े बुजुर्ग आदमी थे। अब ये लोग जिस तरह असल में उलमा को सियासत नहीं आती ना जी, मशाइख को सियासत नहीं आती। ये देखते हैं कि ये ठीक है, गलत ठीक है, हम भी साथ देंगे, हक के लिए हम उनका साथ देंगे। एक पार्टी मिल जाते हैं कोई। अब उसमें बेरा वाले नहीं आए थे, मौलाना फज के मौलाना अमीनुल हसन साहब, ये नईमी साहब, मुफ्ती राघव हसन नईमी साहब, ये इसमें नहीं थे। अहले सुन्नत के जो मुश्किल हैं उनके लोग ये इसमें नहीं थे। सही। ये क्यों, हालांकि ये उसमें रजिया पाकिस्तान काउंसिल में भी है, ये तो रोहित लाल कमेटी में भी है, रोहित लाल कमेटी में है। तो ये सारी चीजें जो हैं, ये सारी स्पीक करती हैं कि हम मुख्तलिफ चैनल हमारे कर रहे थे, कुछ पे कुछ लोगों को एतबार था, कुछ पे एतबार नहीं था। सही। और जिन पे मामला एतबार जब था, तय जो हुए, इन्फ्लुएंशियल थे, वो उनकी बात मान ली गई। ठीक है मेरे, जो मामला तय हुए, लेकिन बात वही है, सवाल वही है कि जिन लोगों का खून रहा गया उनके बारे में क्या फैसला हो सका। मजीद अहम मामला पर बात करेंगे, यहाँ लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक। प्रोग्राम सज्जाद मीर के साथ में एक बार फिर खुशामदीद। मीर साहब, नैब का तीसरा तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी हुआ और हुकूमत ये दावा कर रही है कि हमने तो करप्शन के सारे रास्ते बंद किए, लेकिन दूसरी तरफ इख्तियार जो है वो नैब के चेयरमैन को रखने का या हटाने का सदर ममलिकत के पास चला गया। कितना शफाफ मामला है, और सियासी जमातें इस पर बहुत सवाल उठा रही हैं। रास्ते बंद किए, वो आज शायद कान अब्बासी ने कहा कि आपको कानून बनाना नहीं आता, सीधी तरह तरमीम कर दें ऑर्डिनेंस में कि नून लीग के अलावा और कोई मुकदमा नहीं सुनेंगे। चाहते हैं आप कि सारे करप्ट वो लोग हैं वो जो हमारे मुखालिफ हैं। ये नहीं कि लोग समझेंगे कि जो नून लीग में वो करप्ट हैं, ये समझा जाए कि जो आपके मुखालिफ हैं। शायद खाकान अब्बासी ने चैलेंज किया पहले दिन से, उन्होंने कहा मेरी बेल नहीं लो, उन्होंने कहा कोई रिमांड दो, साबित करें। आपने इतने 8-10 महीने रखा उनको और कोर्ट में कुछ साबित नहीं कर सके। शर्म आनी चाहिए मुकदमा बनाने वालों को, उन्हें इस बात पे भी शर्म आनी चाहिए कि उन्हें जिस काम के लिए रखा गया है उसमें से वो कोई एक केस भी अभी तक साबित नहीं कर सके। बिल्कुल ऐसे। अब हुकूमत कह रही है जी डेली आप इसकी करें हियरिंग, फिर भाई इन केसों की डेली हियरिंग बाकियों की क्यों ना हो? तुम्हारा जो था उस पे फॉरेन फंडिंग पे उसको 3 साल गुजर गए हैं, डेली हियरिंग उस पर तो आपने डिमांड नहीं की। बिल्कुल ऐसे। और अब जब लाया कि आपने गुस्ताखी की है, आपको तौहीन अदालत बुलाया गया, आप कहते हैं कि तमाम लोगों को साथ लेके जाया जाए वहां। जब इंसाफ होने लगता है तो आपकी चीखें निकल जाती हैं। मसला ये नहीं है, मसला ये है कि ये आपने आपको कानून बनाना नहीं आता। आपने आर्मी चीफ को बनाया, उसके बाद कानून बनाया, वो भी गलत, फिर बनाया गलत, फिर आपके वजीर कानून ने इस्तीफा दिया, वो जाके गोया आर्मी चीफ का मुकदमा लड़ने खड़े हो गए। उन्होंने क्या लड़ना था भाई, वो तो कमाल के आदमी है। अल्ताफ हुसैन के वकील वो मुशर्रफ के वकील वो, और अब हुकूमत के वकील बन के बदल के आके आर्मी चीफ के वकील बन गए। और फिर उसके बाद आके ये हुआ दोबारा मुकदमे में कानून गलत बनाया, फिर इस्तीफा दे के आगे कि मैं डिफेंड करूंगा काजी फाइज ईसा के केस पे। जो कोई भाई शरीफुद्दीन पीरजादा कैसा था, वो शरीफुद्दीन पीरजादा था, ठीक है, उसका कानूनी दिमाग तो था। सब इस पे मजीद बात करते हैं। अब इस वक्त कहा जा रहा है ब्रेक के लिए, टेक अ शॉर्ट ब्रेक। खबर सबसे पहले। निम्रा, काफी टाइम हो गया, घर चले? लेकिन पैसे तो सारे हमने शॉपिंग पर खाने पे लगा दिए और पी कार भी चल रहा है। पी कार्स? नो वरीज, माई लिफ्ट है ना। माई लिफ्ट, आसानियों का सफर।
इस वक्त पाकिस्तान में बिजली की कीमतें पूरी दुनिया से ज्यादा है। आज 110-15 रुपए की चीनी हो चुकी है। ऊपर से लेके नीचे तक ये पूरी की पूरी कौम बिल्कुल करप्शन ज़दा है। सारे सियासतदान दूध के धुले। सियासत में लोगों ने आने के बाद किया क्या? हम आप प्रायोरिटी नंबर 1 कभी नहीं रहे। कौन सा ऐसा लीडर है जो मौजूदा हालात से पाकिस्तान को निकाल सके? किस तरह कीमतों को कंट्रोल किया जा सके? जब नाकामी हुई अपनी पॉलिसीज की वजह से तो इल्जाम ब्यूरोक्रेसी पे डाल देते हैं। ये बड़े बड़े लोग इंटरकॉन में बैठते हैं, बड़े बड़े होटलों में बैठते हैं, 500 रुपए का चाय का या कॉफी का कप लेते हैं और चुस्की लगाते हैं, कहते हैं गरीब नाल बड़ा जुल्म हो रहा है जी। लोगों ने खुदकुशी की, अपने बच्चे मारे कि जी वो दूध मांग रहे थे, मेरे पास पैसे नहीं। इस मुल्क में जमहूरियत है और जमहूरियत किसी की खानदानी जागीर नहीं है। एक एक इजलास पर करोड़ों रुपए खर्च होते हैं तो अवाम के खर्च होते हैं। आपके जितने एहतसाब के इदारे हैं, इंक्लूडिंग FIA, एंटी करप्शन, नैब, सब ने उनसे जो है एक अलग सलूक की है, जो आम मुल्जिम या मुजरिम है उससे अलग सलूक की है। देखिए प्रोग्राम पाकिस्तान टुडे फिर से बुध की रात 8:05 पर सिर्फ टीवी टुडे पर। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। खबर सबसे पहले। वो कौन है जो तुम्हारी जिंदगी की खातिर यूं नाज़रीन, यहाँ पर आपको ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करें। अबू धाबी से पाकिस्तान ने मुसलसल T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में चौथी फतह हासिल करके सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। पाकिस्तान ने नामीबिया को भी शिकस्त दे दी है। पाकिस्तान की कामयाबियों का सिलसिला जारी है। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने नामीबिया को शिकस्त देकर सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप का आज मजमूई तौर पर 31वां मैच खेला गया अबू धाबी में, जिसमें पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 189 रन 2 विकेटों के नुकसान पर बनाए थे और पाकिस्तान की जानिब से शानदार बैटिंग परफॉर्मेंसेस देखने को मिली और पाकिस्तान ने 190 रन का हदफ दिया था, जो कि नामीबिया की टीम हासिल करने में नाकाम रही। पाकिस्तान ये मैच जीत लिया है और पाकिस्तान ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। डेविड विजे की जानिब से हमने देखा कि शानदार बैटिंग का मुजाहरा किया गया है नामीबिया की टीम की जानिब से, जिन्होंने 30 गेंदों पर 43 रन बनाए और उनकी इस इनिंग में 2 शानदार छक्के भी शामिल थे, जबकि जैन निकोल लॉटे वो 7 रन बना सके और 5 विकेटों के नुकसान पर उन्होंने कोशिश की कि ये मैच जीता जाए, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके, जो कि पाकिस्तान की जानिब से 190 रन का हदफ दिया गया था और इस तरह से पाकिस्तान ने ये मैच बआसानी जीत लिया है और 46 रन के पाकिस्तान ने मार्जिन से फतह हासिल कर ली है। पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल चौथी कामयाबी हासिल करने के बाद सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया गया है और पूरी कौम की जानिब से टीम पाकिस्तान को मुबारकबाद। टीवी टुडे की जानिब से हम टीम पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश करते हैं और दुआ गो हैं और अल्लाह ताला के शुक्रगुजार भी हैं कि अल्लाह ताला ने ये कामयाबी पाकिस्तान को देखना नसीब फरमाई और इंशाअल्लाह ताला हम दुआ गो हैं कि पाकिस्तान आइंदा आने वाले मैचेस में भी सेमीफाइनल में भी भरपूर कारकर्दगी का मुजाहरा करेगा। पाकिस्तान ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है और पाकिस्तान अपने ग्रुप में अभी तक पॉइंट्स टेबल पर सर फहरिस्त है। पाकिस्तान का एक मैच अभी बाकी है। ब्रेकिंग न्यूज से आपको आगाह करें, पाकिस्तान ने नामीबिया को भी शिकस्त दे दी है। इस T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में मुसलसल चौथी कामयाबी हासिल करने के बाद पाकिस्तान ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है।
सबसे पहले। वेलकम बैक मीर साहब। इससे पहले हम बात कर रहे थे ब्रेक से पहले नैब के तरमीमी ऑर्डिनेंस के हवाले से। इसके हवाले से हमारे साथ मौजूद जनाब पीर मसूद चिश्ती साहब माहिर कानून भी हैं, उनसे जानते हैं कानूनी नुक्ते नजर में। खबर तो ये है कि हम मैच जीत गए। जी हम मैच जीत गए। बाद में बात करेंगे, पहले हम बात करें नैब के कानून। जी सर जी उसको जारी रखते हैं। चिश्ती साहब मौजूद हैं, उनसे बात कर लाइन पे। अस्सलाम वालेकुम जनाब चिश्ती साहब, कैसे हैं आप? क्या क्या कहेंगे ये जो नैब का कानून बना है? एक तो ये है कि मुकदमात फलां तारीख के पहले चलते रहेंगे, बाद में हम मुकदमे नहीं बनने देंगे, और दूसरा ये है कि अब चेयरमैन को रखने का इख्तियार भी प्रेसिडेंट के पास, बरतरफ करने का इख्तियार भी प्रेसिडेंट के पास। क्या तबसरा है आपका? इस जो तीसरी अमेंडमेंट आई है मेरे साथ, इसमें सबसे अहम बात तो यही है कि जो चेयरमैन नैब का इख्तियार प्रेसिडेंट के पास चला गया है, तो रखने का भी उसको रिमूवल का भी। एक तो इसमें ये है कि अदलिया का जो इख्तियारात है उनको खत्म किया गया जुडिशल काउंसिल का। इसमें ये इस बात की कदर अगर के चेयरमैन कौन कोई हो और हुकूमत कौन सी भी हो, लेकिन ये इख्तियार हुकूमत के पास खत्म नहीं होना चाहिए। इससे तो सारा नैब का अमल ही मुतासर होगा, इंसाफ का अमल तमाम का तमाम मुतासर हो जाएगा। एक चेयरमैन नैब जो है जिसने तमाम लोगों का इंसाफ करना है, जो करप्शन के बड़े बड़े मेगा स्कैंडल्स हैं, वो अगर हुकूमत के रहम करम पर होगा, हुकूमत के ब्लैकमेलिंग में होगा, तो किसी वक्त उसको निकाल सकेगी, किसी वक्त उसको रख सकेगी। ये इख्तियार नहीं होना चाहिए और ये अमेंडमेंट इस तरह की नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात जो आपने की केसेस के हवाले से, तो मनी लॉन्ड्रिंग के, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, वो पहले भी उधर थे, उनमें वापस किए थे आम अदालतों में, तो फिर तरमीम करके नैब को वापस कर दिए। वो बड़े केसेस हैं, चलो उनकी हद तक वो चलते रहे, लेकिन ये जो ऐसे केसेस बना दिए जाते हैं जिसमें मिसयूज ऑफ अथॉरिटी का केसेस है, जिसमें करप्शन नहीं होती, ये केसेस तो नैब की अथॉरिटी में बिल्कुल नहीं आने चाहिए। इस तरह केसेस तो बनते नहीं है, ये तो टाइम का ज़ाया है। तो क्या अब इसका ये तो पूरा कानून मशकूक हो गया, लोगों को शक होगा, मुतनाज़े हो गया, तो जो एहतसाब पे लोगों को कोई तवक्को थी तो वो भी अब गोया तनाज़े का शिकार हो जाएगी। जी ऐसे ही है जी, बिल्कुल ऐसे ही है। ये इस तरह के अमेंडमेंट्स नहीं होने चाहिए। बेसिकली ये सब इसमें थोड़ा सा पीछे जाएं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने और मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स ने भी बहुत सारी तजावीज़ गवर्नमेंट को दी थी अपने फैसलों में कि इस तरह के अमेंडमेंट्स करें। वो उस तरह के अमेंडमेंट्स पे तो गवर्नमेंट आई नहीं है, पार्लियामान मौजूद है। पार्लियामान के होते हुए ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम करना और उस तरमीम को के अलावा करना जो सुप्रीम कोर्ट ने सजेस्ट की है, वो बेसिक तरमीम है, जो जिसमें मुल्ज़म का भी फायदा है, मुद्दई का, गवर्नमेंट का भी है। सारों को मद्देनजर रखते हुए अदालत उज़्मा ने तरमीम कहीं थी इस तरह की करे, वो इन्होंने नहीं की, न उस पर किसी को बिठाया गया है, बल्कि ऑर्डिनेंस के जरिए नए हिस्से चेयरमैन जो इदारे का हेड है, जो चेयरमैन है, उसकी शख्सियत ही मुतनाज़ होगी। जब उसकी अपॉइंटमेंट है, उसकी रिमूवल मुतनाज़ होगी तो सारा बल मुतासर होगा। सही बात है आपकी। बहुत शुक्रिया आपका चिश्ती साहब। असल में हम तफसील से मजीद बात करते हैं, लेकिन क्रिकेट ने मैच ले लिया और कौम खुश है, हम उसको दरमियान में ज्यादा तंग नहीं करना चाहते। बहुत शुक्रिया उन्होंने बहुत जामे बात कर दी। अगरचे हमें इसे तफसील से बात करना चाहते हैं, लेकिन वक्त नहीं था हमारे पास, और आप अगले मौजू की तरफ बढ़े। मेरा ख्याल अगला मौजू है महंगाई का। बिजली के टैरिफ में ₹1.68 फी यूनिट का इजाफा, और नेपरा ने इस पर समाअत मुकम्मल की, और अब औसत टैरिफ ₹15.36 होगा। क्या बनेगा सर? आवाम तो पहले बिल बिला रही है। बिजली की कीमतें रोज बढ़ रही हैं, पेट्रोल की कीमतें रोज बढ़ रही हैं। अब इस हफ्ते रोकी है ना आपने, अगले हफ्ते आप बढ़ा देंगे। अच्छा, आप बड़े सलीके से बढ़ा रहे हैं, आप सियासतदान हैं, करते जा रहे हैं, लेकिन कुछ चीज आपके काबू में नहीं है। कल प्रेसिडेंट ने प्राइम मिनिस्टर ने ऐलान करना है, कुछ पैकेज देना है, टारगेट कुछ सब्सिडी का। बिल्कुल। अच्छा, वो भी पता नहीं कैसे दिया जाएगा, कैसे पहुंचेगा, कैसे लोग उस पर करेंगे, लेकिन देखना यह है कि आपके पास रास्ता क्या है। महंगाई से बचने का, आपकी मईशत तबाह होती जा रही है, आप मांग के लाए हैं $3 अरब, उससे डॉलर की कीमत में कुछ 2.5, 3, ₹3.5 का फर्क पड़ा है। लेकिन ये है कि ये कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। ये दोबारा वज़ीर खजाना ने जो आज बयान दिया है कि जनाब के मुद्दात बड़े मुश्किल थे, तेल और इसमें बिजली की कीमतों में इजाफा होगा, लेकिन IMF के मुताबिक नहीं होगा। साथ साथ उन्होंने ये दावा किया है कि हमारी ग्रोथ 5% पे जाएगी। वज़ीर खजाना जो शौकत तरीन है, जो थोड़े थोड़े सियासी आदमी है, सियासी इस मानों में कि ये जानते हैं कि अवाम की नफ्स पे कैसे हाथ रखा जाए, साथ कहते जाते हैं जी गोया हमने सारी बातें उनकी नहीं मानी। ये अकड़ दिखाते जाते हैं, लेकिन अवाम पे तो असर हो रहा है ना जी। कह रहे बढ़ेंगे, लेकिन उनकी मर्जी के मुताबिक नहीं। यानी इसका मतलब उनकी मर्जी इससे भी ज्यादा है।
اس کا مطلب ہے آپ کے ان کے ڈیمانڈ فلفل نہیں کر پائیں گے. آپ کی نہیں جو وعدے کیے تھے کہ ہم اپنی معیشت کو فرنٹ اگر پہ لے آئیں گے وہ آپ نہیں لا پائے. آپ اس کا اعتراف کر رہے ہیں نا جی. آپ کی برآمدات اس طرح نہیں بڑھ رہی جس طرح بڑھنی چاہیے. آپ کی جو ایگریکلچرل پروڈکٹس ہیں اس میں اضافہ نہیں ہو رہا. گندم آپ کی کب بمپر ہوگی؟ 3 سال 3.5 سال گزر گئے. کیا آپ نے نئی ریسرچ کی؟ نئے بیج تلاش کیے؟ کچھ کیا بھائی؟ کچھ تو کرنا چاہیے تھا آپ کو. آپ تقریریں کرتے ہیں آپ باشی کے نئے طریقے یہ ہیں, تقریریں کرتے ہیں کہ ہم بیج اور کھاد اور فلاں اور اس طریقے سے نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ہم بمپر کراس پر. کہاں گئے بمپر کراس باقی؟ ٹھیک ہے, گندم باہر سے منگا رہے ہیں, چینی باہر سے منگا رہے ہیں, خوردنی تیل باہر سے منگوا رہے ہیں, باقی چیزیں تو گیس بجلی پانی گیس اور پٹرول تو باہر سے آنا ہی آنا ہے. اور جب یہ چیزیں آنی ہیں تو اس سے بجلی مہنگی ہونی ہے. ملک صاحب, جو دعویٰ کیا شوکت ترین نے کہ ہماری گروتھ 5% ہے, کہ ان تمام چیزوں کے باوجود اس میں ماہرانہ رائے لینے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں جناب ماہر امور معاشیات ملک منظور صاحب. جی ملک منظور صاحب ہمارے ساتھ ہیں, پوچھتے ہیں. السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. ملک صاحب ہمارا کچھ وقت کرکٹ لے گیا اس لیے ہم کچھ تاخیر ہو گئی آپ تک پہنچنے میں. کیا کہتے ہیں اس وقت قیمتیں ہر چیز کی بڑھ رہی ہیں, کوئی چیز قابو میں نہیں آ رہی, ڈالر قابو میں نہیں آ رہا, اور ابھی پریڈکشن یہی ہے کہ 3-4 مہینے یہی صورتحال رہے گی. پتہ نہیں IMF ہمیں کیا دیتا ہے کیا نہیں دیتا ہے. کہاں کھڑے ہیں ہم معیشت کے میدان؟ صاحب اصل چیز یہ ہے کہ اپنے گھر کو ان آرڈر کرنا زیادہ ضروری ہوتا ہے باہر پہ ڈیپینڈ کرنے کے بجائے. ہم نے کبھی بھی پاکستان کو جو آسانیاں نہیں دی کہ لوگ اپنا کاروبار کر سکیں, ہم نے کبھی آسانیاں نہیں دی کہ وہ اپنی انڈسٹری چلا سکیں. آپ دیکھیں جس ملک میں بنجر زمینوں کو کر کے آپ اربوں روپے کما رہے ہیں, وہاں انڈسٹری چلا کے آپ نقصان کر رہے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کے ملک کے اندر جو برین ہے, جو انٹلیکچولیزم ہے, جو سوسائٹی ہے, وہ کام کرنے پہ رضامند نہیں ہے, بلکہ ان کو آسانی دی گئی غربت سے زمینیں خرید کے اربوں پتی ہونے کے لیے, اور اسی کو آپ نے ریلیف دیے, اسی کو آپ نے سارا کچھ کیا. دیکھیے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں آپ لوگوں کو انوویشن کی طرف ڈالتے ہیں, آپ انڈسٹری کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ ہونے دیتے ہیں, ان کا ایڈوانس ٹیکسیشن کا نظام ہائی کرنے کی بجائے ان کو ریلیف دیتے ہیں کہ وہ اپنی انڈسٹری پہ زیادہ توجہ دے سکیں. ہم نے انفارچونیٹلی نہ کبھی جاب کریشن کی بات کی ہے. ہم نے کئی دفعہ آپ دوستوں سے بات کی کہ پاکستان کی آبادی 22 کروڑ تو ہم کہتے رہے ہیں کئی سال ہو گئے ہیں. اگر یہ بھی مان لی جائے اور 5 آدمیوں پہ 1 کمانے والا ہے تو پاکستان کی ضرورت 5 کروڑ جابز ہیں. ہم بڑا مارکا مارتے ہیں جی ہم 5 سال میں 3 سال میں 3 لاکھ جاب 3 ملین جاب دیں گے, 2 ملین جاب دیں گے, اور دیتے کچھ بھی نہیں ہے بلکہ الٹا بے روزگار کر دیتے ہیں. پاکستان کا مسئلہ یہ ہے جی کہ اس میں ایڈوانس ٹیکسیشن کو ختم ہونا چاہیے اور اداروں کو پرائیویٹائز ہونا چاہیے. جب تک آپ یہ نہیں کرتے, بجلی جب چاہتے ہیں آپ مہنگی کر دیتے ہیں, گیس جب چاہتے ہیں آپ مہنگی کر دیتے ہیں, ایڈوانس ٹیکس کے نام پہ آپ گندی سے گندی گاڑی لوگوں کو دے کے اور اس کو تحفظ دیتے ہیں. پھر آپ کے ہاں کیپیسٹی نہیں ہے گورنمنٹ کی کہ وہ لوگوں کی بات سن سکے. تاجر ہڑتال کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں جی وہ ٹیکس نہیں دینا چاہتے, ٹیکس آپ ایڈوانس انڈسٹری سے لے لیتے ہیں, پھر وہ کس بات کی ڈاکومنٹیشن کرے اور FBR سے بلیک میل ہوتا رہے. ریفارم آپ نہیں کرنا چاہتے تو اس میں کون سا ملک, کون سے لوگ آپ کے ساتھ کام کریں گے, اور ملک 10 سال بعد بھی روتا نظر آئے گا اگر ہماری یہی حالات ہو. آپ تو 6 مہینے کی بات کر رہے ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ ہماری ساری نسل برباد ہونے جاتی ہے کہ اگر ہم ملک کے اندر ریفارم نہیں لے کے آتے, ہم چیزوں کو کریڈیبل نہیں کرتے, ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس نہیں کرتے, ہماری پالیسیز جو ہیں وہ قابل عمل نہیں ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ آپ نقشہ لے کے بیٹھ چلیں ہمارے ساتھ, ہم بتا دیتے ہیں کہ کون سی پالیسی آپ کی قابل عمل ہے, آپ بتا دیں, پیپر پہ بیٹھ کے کر لیتے ہیں کام. لیکن آپ کے منسٹر اویلیبل نہیں ہے, آپ جواب دینے کو تیار نہیں ہے, تو کیا کریں گے ہم؟ ٹھیک بات. بہت شکریہ آپ کا ملک منظور صاحب. ہم آپ سے اور تفصیل سے بات کرتے ہیں لیکن وہ کرکٹ کی وجہ سے وقت بہت کم رہ گیا ہمارے پاس. بہت شکریہ ملک منظور صاحب. مختصر وقت میں جامع بات کی سر, بڑی مختصر بات تھی لیکن انہوں نے بالکل سیدھی بات کی ہے. اس وقت پاکستان کے لیے کوئی پرابلم ہے, ہمیں سالو کرنا ہے اس مسئلے کو. نہ ہمارا ایگریکلچر بڑھ رہی ہے, نہ کچھ ہم سوچ رہے ہیں کہ کیا کریں گے. نعرے لگاتے جا رہے ہیں, سبسڈیاں دی جا رہے ہیں, پناہ گاہیں بنائے جا رہے ہیں. نہیں سر اس پہ تفصیلی بات کریں گے, لیکن ابھی جو اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے لیبیا سے میچ جیتا 45 رن سے, اور کلیدی کردار سے محمد رضوان کا, جنہوں نے 79 بال پر 79 رن کیے 50 بال پہ, اور دوسرے پہ بابر اعظم تھے جنہوں نے 49 بالیں کھیلی اور 70 رن بنائے. اور بابر اعظم کے رنز بہت امپورٹنٹ ہے جی. پوائنٹ ٹیبل پہ ہم سر تقریباً کھڑے رہے, اوپر ہیں, سب سے کھڑے رہے. پوائنٹ ٹیبل کون اوپر ہے؟ پاکستان اس وقت لیڈ کرنے کی کھڑے رہے بابر اعظم اس وقت جبکہ رضوان سے بھی رنز نہیں بن رہے تھے, اور انہوں نے سینچری بنائی. رضوان تو آخری اوور میں پچھلی طرح اس بار بھی آخری اوور میں اپنا
ایوریج بہتر کیا اور رنز بہتر کیے 20 سکور آلموسٹ, لیکن اس کے باوجود بھی رضوان اور بابر کی جوڑی بہت اچھی چل رہی ہے اور کمال کی ہے. فخر سے مجھے ایک بڑی اننگ کی توقع تھی, وہ ابھی نہیں ہوئی. حفیظ نے وہ اننگ کھیل دی ہے 32 رنز کی اننگ, اور اگر آخری اوور ان کو ملتا تو میرا خیال وہ بھی اتنے اسکور کر جاتے جتنا کہ آخری اوور میں بابر نے کیا ہے. شاید اس سے بابر کہتا ہوں رضوان نے کیا ہے, شاید وہ بھی اتنا اس سے زیادہ اسکور کر جاتے. آج وہ بہت اچھی فارم, اچھے موڈ پہ تھے اور بہت اچھا کھیل رہے تھے. حفیظ کا فارم دکھانا یہ ظاہر کرتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مشکل وقت میں ہمارے سارے پلیئر تیار ہیں. آصف بھی تیار ہے, شعیب بھی تیار ہے انشاءاللہ, اور آصف کے ساتھ بھی انشاءاللہ کہہ دوں, اور حفیظ بھی ہیں. فخر اچھے پرفارم کرتے رہے ہیں, وہ کسی وقت بھی جس دن چل جاتے ہیں, شروع میں جب اوپننگ کرتے تھے جب فخر چل جاتے تھے تو بابر کی باری نہیں آتی تھی کھیلنے کی. تو یہ ویسے پلیئر ہیں, اللہ کرے کہ ہم زیادہ بہتر طور پر اس صورت کو لے کے آگے. ٹھیک ہے امیر صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ہم مزید بات بھی کریں گے اس حوالے سے آنے والے دنوں میں. امید کرتے ہیں کہ جس طرح سے کرکٹ کے میدان سے اچھی خبریں آئی ہیں, معیشت کے میدان سے اور جو ہمارے حکومتی اور سیاست کے میدان سے بھی اچھی خبریں ہمیں ملیں اور ہمارے چہروں پہ ایسے مسکراہٹ ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پروگرام سے جال میر سے اپنے میزبان غفران چوتھائی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.